پر شکاگو کے شہدا کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے سینکڑوں مزدوروں نے رہنے دی. پہلے کے شرکا نے شکاگو میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر مزدوروں کو خراج عقیدت پیش کیا. استاد جمعہ خان اور استاد ارباب علی کی قیادت سے نکلنے والی ریلی شہر کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی یمن چوک پر اختتام پذیر ہو گئی. ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ مزدوروں کے دم سے ہی بڑے بڑے محلات اور بنگلے قائم ہیں, لیکن مزدوروں کو ان کا حق نہیں دیا جاتا. مقررین نے مزدوروں کی اجرت بڑھانے اور انہیں زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کیا. ملک کے دیگر شہروں کی طرح